बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बीडीपी एनालिटिका। आज सुप्रीम कोर्ट में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई हैं। एक तो फैसला जिसके ऊपर मैंने पहले बात कर दी, लेकिन जो दूसरी बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है वो ये है कि एक 6 जजेस का बेंच बनाया गया है जो कि केस को हैंडल करेगा। उस केस को जिसका बड़ा चर्चा था, जिसमें कि 3 जजेस का बेंच था, जिसकी सरबराही जस्टिस मोहतरम जस्टिस काजी फायज ईसा साहब कर रहे थे। उन्होंने फैसला किया था कि चीफ जस्टिस वो मोटो नोटिस नहीं ले सकता, खुद ब खुद नहीं ले सकता। ये चीफ जस्टिस के इख्तियारात के ऊपर एक बहुत बड़ा हमला था, जो कि मेरे नुक्ता निगाह से कोई भी जज आज खुद ये काम नहीं कर सकता। ये किसी कानून और कायदे के तहत होता है, ये नहीं कि आप इस तरह का खुद ब खुद जजमेंट एक्ट दे के और चीफ जस्टिस के हाथ बांधने की कोशिश करें। यहाँ इस फैसले में जो जो दिया गया, उसमें इस वजह से भी शुकूक व शुबहात थे कि ये केस था गालिबन किसी और नौइयत का। इस केस में इसमें था कि हाफिज कुरान जब इम्तहान देता है और एडमिशन के लिए कहीं जाता है तो उसको 20 मार्क्स जो हैं वो एडिशनल दिए जाने चाहिए या दिए जाते हैं, कानून था। और अब अगर नहीं दिए गए तो वो उसको चैलेंज किया हुआ था। उसमें ये केस नहीं था, इसका वास्ता नहीं था सो मोटो वाले किस्से का, लेकिन किसी न किसी तरह उसको इस खेल में ला के तो जल्दबाजी में एक फैसला सुना दिया गया, जिसमें कहा गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ये इख्तियार नहीं रखते कि वो सो मोटो नोटिस ने। चुनाचे हुकूमत ने बहुत दफ़ा इसी फैसले का सहारा लेके चीफ जस्टिस के ऊपर तनकीद की कि आपका वन मैन शो है, आप ये नहीं कर सकते और आपको ये सो मोटो नोटिस वाला केस खत्म करना होगा। बड़ी सीधी सी बात है कि सो मोटो नोटिस के ऊपर अगर पार्लियामेंट ने भी कोई कानून दानी की है, कोई ऐसा कानून बनाया है, वो अपना बिल वगैरह उन्होंने पास किया है, तो वो भी उसी वक्त इफेक्टिव होगा जब ये सारी चीजें किसी कानून की शक्ल में, किसी राइट अप की शक्ल में सुप्रीम कोर्ट के प्रोसीजर्स और उनकी वर्किंग के जो जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनमें शामिल हो जाएगी। अभी तक तो वो शामिल नहीं, उसका हिस्सा नहीं है। लिहाजा चीफ जस्टिस को इख्तियार है कि वो जिस तरह का भी बेंच बनाना चाहे। चीफ जस्टिस ने इसमें यह भी कहा कि अगर ये मामला इसी तरह छोड़े जाएं तो हर कोई आके ये कह सकता है कि उसकी मर्जी का बेंच बना दिया जाए ताकि वो अपनी मर्जी का फैसला ले सके। लिहाजा ये मुनासिब नहीं है और ये इख्तियार चीफ जस्टिस के पास ही रहना चाहिए। अब यहाँ पे इस जो बेंच क्रिएट किया गया है, जो इस फैसले को देखेगा और इस केस की हेयरिंग करेगा, मैं समझता हूं कि ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव स्टेप है। चीफ जस्टिस, मैं बड़ा उनसे इम्प्रेस हुआ हूं इस मामले में कि उन्होंने प्रेशर नहीं लिया और बड़े होश से, समझदारी से मामलात को हैंडल किया है। वो पहले कोशिश करते रहे हैं कि जजेस के साथ मिलके मीटिंग्स करके, मुज़ाकरात वगैरह करके एक दूसरे को कायल किया जाए, लेकिन वो नहीं हुआ और अब ये एक कानूनी जंग की शक्ल इख्तियार कर गया। यहां पे दो और चीजें थी। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, उनको टारगेट किया गया बार बार, जिस तरह के जैसे आसिम वगैरह को भी किया गया, लेकिन जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर जो हैं उनके ऊपर इल्जामात की भरमार की गई और कहा गया कि ये टैक्स एवेजन किया, इन्होंने ये किया वो किया, लेकिन किसी चीज के भी शवाहिद सबूत मौजूद नहीं। लिहाजा ये कहा गया कि इनके खिलाफ रेफरेंस दायर होगा और बलोचिस्तान की बार काउंसिल से, बलोचिस्तान से एक रेफरेंस दायर करवा दिया जो चीफ जस्टिस को भेजा गया और उसमें कहा गया कि जनाब मज़ाहिर अली अकबर साहब पे यही इल्जामात हैं, लिहाजा ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को फेस करें। अब चीफ जस्टिस खुद कन्विंस्ड हैं कि कोई ऐसा किस्सा नहीं किया, मज़ाहिर अली अकबर साहब ने कोई ऐसी हरकत नहीं की, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने कहा कि अगर शवाहिद और सबूत को लेके आएगा तो हम सुनेंगे। लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग चीज जो हुई वो ये कि जो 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 सिंध हाई कोर्ट बार है, वहां पे बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार है, उसने बाद में बयान दिया और इस सिल्ला ताल्लुकी का इजहार किया कि ये जो रेफरेंस भेजा गया है ये कोई 2-3 लोग हैं जिनकी शरारत है, हमारा इससे कोई वास्ता नहीं। इसका मतलब ये है कि वहां भी
حکومت نے کوئی چالاکی کرنے کی کوشش کی کہ کچھ لوگوں کو پلانٹ کر کے ان سے یہ کاروائی کرا دی. اب جب ڈسون ہو گئی، وہ ریفرنس ڈسون ہو گیا، تو میرا خیال ہے وہ ختم ہو جائے گا. لیکن یہاں پہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جناب عمر عطا بندیال صاحب نے ایک بڑا واضح میسج دے دیا. یہ جو 6 ججز کا بینچ کریٹ کیا ہے، اس میں انہوں نے جسٹس مظاہر علی اکبر کو شامل کیا ہے، جس سے یہ میسج بڑا واضح دے دیا گیا کہ جہاں تک چیف جسٹس کا تعلق ہے، وہ جسٹس مظاہر علی اکبر کو بالکل کلین مین سمجھتے ہیں، اور ان کے نزدیک کوئی بھی الزام ان کے اوپر ایسا نہیں ہے کہ ان کو سپریم جوڈیشل کونسل میں بھیجا جائے. تو یہ ایک میسج بڑا واضح دیا گیا، اور اس سے آپ نے دیکھا کہ یہ جو بینچ بنا ہے، اب اس میں ان کی رائے موجود ہوگی، اور بینچ جو ہے وہ فیصلہ کرے گا قاضی فائز عیسی صاحب کے ججمنٹ کا، جو کہ تین ججز کے بینچ نے دی تھی. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا سپریم کورٹ میں واقعہ ہوا، وہ یہ کہ اسی جو قاضی فائز عیسی صاحب کا، جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کا جو فیصلہ تھا 3 رکنی بینچ کا، اس کے بارے میں ایک سرکولر ایشو ہوا تھا جو کہ سپریم کورٹ کے رجسٹرار نے ایشو کیا تھا. اور رجسٹرار جو بھی سرکولر ایشو کرتا ہے یا جو بھی آرڈرز دیتا ہے، وہ چیف جسٹس آف پاکستان کی ایما پہ، ان کی اپروول پہ یا ان کے کہنے پہ، ان کے حکم کے مطابق دیا جاتا ہے. لہذا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ جو رجسٹرار ہے یہ اپنے طور پہ خود کام کر رہا ہے، تو ایسے نہیں تھا. لیکن جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے ان پہ بھی ایک حملہ کیا، چڑھ دوڑے، اور انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ حکومت ان کو فوراً ڈی نوٹیفائی کرے، کیونکہ ان صاحب نے، جو رجسٹرار ہیں، انہوں نے اپنی جورسڈکشن سے باہر نکل کے ہٹ کے یہ بات کی ہے. چیف جسٹس صاحب نے اس کے بارے میں وضاحت بھی دی تھی کہ ہم نے انتظامی معاملات کا ذکر کیا، فیصلے کو غلط یا اچھا یا برا نہیں کہا، لیکن قاضی فائز عیسی صاحب نے وہ غالباً تسلیم نہیں کی ان کی وضاحت، اور حکومت سے خواہش کی کہ اس شخص کو ڈی نوٹیفائی کیا جائے جو کہ سپریم کورٹ کا رجسٹرار ہے. اور آپ دیکھیے کہ کتنا نیکسس ہے، کس طرح یہ مل کے کام کرتے ہیں، کہ ابھی قاضی صاحب نے خواہش کا اظہار ہی کیا تو پرائم منسٹر نے فوراً حکم دے دیا کہ اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے. کیا اس طرح معاملات چلتے ہیں؟ کیا ضروری نہیں تھا کہ پہلے اس معاملے کی تحقیقات ہوتی، پہلے اس معاملے کے بارے میں کوئی کمیٹی بیٹھتی، وہ جائزہ لے لیتی کہ اس میں کیا قصور ہے رجسٹرار کا، اگر اس کا قصور کوئی نہیں تو اس کو کیوں ڈی نوٹیفائی کیا جائے. لیکن آپ دیکھیں کہ یہ نیٹ ورک اتنا مضبوط ہے کہ کوئی کسی کو خوف اور خطر نہیں، لہذا حکومت نے فوری طور پہ اس کو ڈی نوٹیفائی کیا. لیکن اب جو 6 ججز کا بینچ ہے جو بنا، اس کا سرکولر، اس کی نوٹیفیکیشن، اور وہ بھی اسی رجسٹرار نے جس کو ڈی نوٹیفائی کیا گیا انہوں نے ایشو کی ہے. اس میں ایک میسج ہے جو حکومت کو چیف جسٹس دے رہے ہیں کہ آپ جس کو ڈی نوٹیفائی کریں، وہ ڈی نوٹیفائی آپ بے شک کرتے رہیں، لیکن سپریم کورٹ سے وہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کی اجازت کے بغیر وہ نہیں جا سکتا، اس کو ریلیو نہیں کیا جائے گا. وہ چیف جسٹس کے احکامات کے مطابق ہی وہاں سے نکل سکے گا، ورنہ جب تک چیف جسٹس صاحب اس کو رکھیں گے، ڈی نوٹیفائی ہونے کے باوجود وہ وہاں پہ موجود رہے گا اور کام کرے گا. سپریم کورٹ کے رجسٹرار صاحب وہاں موجود ہیں اور کام کر رہے ہیں. یہ ایک اور سیٹ بیک ہے ان قوتوں کو جو چیف جسٹس آف پاکستان جناب عمر عطا بندیال کے خلاف صف آ رہا تھے. اب یہ سارا کیس جو 6 ججز نے سننا ہے، اس میں بڑا آبویس ہے، ایک چیز ظاہر ہے، ہمیں نظر بھی آتا ہے کہ جہاں یہ فیصلہ کیا گیا 3 ججز کے بینچ نے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ اکیلے فیصلہ نہیں کر سکتے سو موٹو کا، تو وہ قدم ہو جائے گا فیصلہ ان کا. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ آؤٹ آف دا بلو وہ چیز نکلی ہے، جبکہ کیس کچھ اور تھا اور یہ نکال کے تو فیصلہ کر دیا گیا. لہذا یہ ہوگا اس طرح کے اندازہ ہے، جو وکلا حضرات ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ قدم ہوگا. لیکن اس میں یہ فیصلہ بھی ساتھ وہاں پہ غالباً ہوگا، جو میرا اپنا اندازہ ہے کہ یہ بھی جائزہ لیا جائے گا، اور 6 ججز کا جو بینچ ہے وہ یہ بتائے گا کہ یہ 3 ججز والے بینچ نے یہ حرکت کیوں کی. کیا ان کو اچانک اس چیز کی کیا ضرورت پڑی کہ انہوں نے یہ فیصلہ اس طرح کا لکھ کے دیا؟ کیا اس میں کوئی بدنیتی شامل تھی؟ کیا واقعی
جو کیس سنا گیا اس میں کوئی ایسے حالات تھے کہ یہ اس طرح کا فیصلہ کرنے کی ضرورت تھی؟ اگر وہاں پہ کل کو یہ چیز بینچ محسوس کرتا ہے کہ یہ بدنیتی کی بنیاد پہ ہوا ہے تو پھر اس کے کانسیکوینسز مختلف ہو سکتے ہیں۔ نتیجہ یہ کہ یہ بینچ بن گیا، اس سے چیف جسٹس کا ایک اپر ہینڈ ہو جائے گا، لیکن معاملات یہاں پہ ختم نہیں ہوں گے۔ لگتا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آنے والے دنوں میں زیادہ بڑی جنگوں کا ایک اکھاڑا بنا رہے گا، اور حالات اسی طرح خراب ہوں گے، اور حکومت وقت ججز کی اپنی آپس کی جو شکنجی ہے یا ان کی اپنی جنگ ہے اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔